بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں سمیع ابراہیم اور آپ دیکھ رہے ہیں 66 نیوز. پروفیسر غنی جاوید ہمارے ساتھ ہیں. پروفیسر صاحب، اوور ٹو یو. آج سوال رکھنا مانگ رہے ہیں، آج کا دن خطرے کا جو پروگرام حضرت مولا اللہ کو پیش کرتے رہتے ہیں، ہر روز آج بھی وہی پروگرام پیش کر رہا ہوں. تو سب سے پہلے میں اپنے افراد شروع کرتا ہوں. آج آپ کے گھریلو معاملات میں، گھر میں، فیملی وغیرہ میں بڑی دلچسپی لے رہے ہیں اور یہ بڑا اچھا ٹیم ہے اس لحاظ سے، اور میر ملاب کے لیے بھی آپ کے لیے بڑا اچھا ٹیم ہے. دوسروں کو میر ملاب کرنے میں بھی آپ بڑا لطف اندوز ہوں گے اور لاکھ سے بھی آپ کو خوشی حاصل ہوگی، اور آپ اپنے میر ملاقوں سے اپنے جو حالات ہیں ان میں وسط پیدا کرتے نظر آتے ہیں. تو اس طرح آپ کا سارا دن جو ہے گھریلو معاملات میں اور دو سباب سے میل ملاب میں گزرتا نظر آتا ہے، اور ایسا بھی نظر آ رہا ہے کہ شاید آپ کو اپنے والدین کی کو بھی والدین کو بھی ٹائم دینا پڑے، والدین کا بھی خیال رکھیں. آئیے سوری حضرات کی طرف آتے ہیں. جو لوگ پیدا ہوتے ہیں نئی میں، تو سوری حضرات ضرور سے زیادہ آج بھرپور توانائی ہے آپ کے پاس، اور یہ اس لحاظ سے بڑا ہی اچھا دن ہے کہ آپ اپنے توانائی سے کام کے حوالے سے جتنے کام آپ سے نپٹے نظر آتے ہیں، اور اس طرح کام سے نپٹتے ہوئے آپ اپنے آمدنی میں اضافہ کر رہے ہیں، اور اسی طرح آج آپ محسوس کریں گے کہ آپ کی صحت کے لحاظ سے بھی آپ ماشاءاللہ بڑے اچھے موڈ میں ہیں، اور آپ محسوس کریں گے کہ میں بھرپور توانائی سے ہر کام سے نپٹنا کے موڈ میں ہوں. گھر میں کوئی گڑبڑ نظر آتی ہے آپ کے سوری حضرات، تو گھر میں اگر کوئی گڑبڑ ہے تو اس کے معاملے میں سوچیے، کامن کریں. تو یوں آپ کا سوری حضرات دن گزرتا نظر آتا ہے. آئیے آگے بری کی طرف آتے ہیں. یہ لوگ ہیں جوزی حضرات، یہ جون میں پیدا ہوتے ہیں. تو جوزی حضرات، کئی دفعہ آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ آپ کے گھر میں مشتری آئے ہوئے ہیں. جب گھر میں مشتری آئے وہ ایک سال رہتے ہیں، ایک سال میں انسان کی زندگی میں اچھے اچھے واقعات ہوتے رہتے ہیں. تو آج کے دن آپ کو احساس ہوگا کہ مشتری واقعی کے اثر و اثرات جو ہے مشتری کے آج آپ محسوس کریں گے، اور اس طرح آپ کو بڑی خوشی حاصل ہوگی، اور آپ محسوس کریں گے کہ مشتری آپ کو آپ کی مدد کرتا نظر آ رہا ہے. تو پارٹی بھی نظر آتی ہے، باہر بھی آپ ادھر ادھر گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں. رومانی معاملات بھی آپ کے بہت ہی اچھے آج رومان میرے ملاب آپ کا، اور سوشل لائف بھی دوست احباب سے بھی آپ ملتے نظر آتے ہیں. تو مشتری کی وجہ سے آج آپ بڑے اچھے موڈ میں ہوں گے. آپ محسوس کریں گے کہ مشتری کے اثرات ایسا ایسا آپ محسوس کرنا شروع کر دیں گے، اور یہ مشتری اگلے سال جون تک رہے گا. تو یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے، ایک سال اللہ کا آپ شکر ادا کریں. آئیے اگلے بورے کی طرف آتے ہیں. یہ لوگ ہیں جولائی میں پیدا ہونے والے، اور انہیں ہم اس بری کو کہتے ہیں سرطان. تو آج آپ اپنے گھر کے لوگوں سے، فیملی کے لوگوں سے، اپنے فیملی کے افراد سے بات چیت کرتے نظر آتے ہیں. کوئی شخص آپ کی مدد کر رہا ہے، گھر کے حوالے سے کوئی بہتری ہوگی، کسی وجہ کسی شخص کی مدد کے سے آپ کو حاصل ہوگی. تو یوں آپ اس گھر کے حوالے سے بھی بڑے خوش رہیں گے. اس کے علاوہ آج آمدنی کو جو بڑھانے کے حوالے سے بھی یہ آپ کا دن اچھا نظر آتا ہے، اور خاص طور گھریلو زندگی بہت اچھی نظر آتی ہے، کیونکہ مشتری آپ کے چوک کے خانے چاند تو آپ کے چوک کے خانے میں ہے آج. تو اس خیال سے آپ گھریلو زندگی میں بھی بڑا اچھا محسوس کریں گے. آج کے دن میں ایک اور
پلانٹ بھی سامنے آئے ہوئے ہیں اور آپ کے چیز سے مقابلہ کرتے نظر آتے ہیں. بھائی صاحب اپنے برے معاملات کے خلاف اپنے جو مشکلیں ہیں ان کے خلاف لڑے, کسی کے ساتھ مقابلہ مت کریں. اور ایک اور چیز بھی آپ کے دماغ پر چھائی ہوئی ہے, دل و دماغ پر, اور وہ ہے شاپنگ, خریداری کا کچھ جو بھی جذبہ آپ نے بچ جائے فی الحال. یہ دن آپ کا اچھا ہوگا. آئیے اگلے بوری کی طرف. یہ جو ہے اگست میں پیدا ہوتے ہیں, پہلے ہم اسی حضرات کہتے ہیں. آج آپ کوئی پوشاک خرید کے نظر آتے ہیں اور یہ پوشاک آپ کو بہت اچھی لگے گی, اتنا آپ بہت اچھا محسوس کریں گے. اور چھوٹا سا پیر اور ادھر گھومنا پھرنا بھی نظر آ رہا ہے, دوستوں آپ سے بات چیت بھی نظر آ رہی ہے, بیس موبائل پر بھی نظر آ رہا ہے, لیکن متعب رہے, بیس موبائل پر شدت تو اشتہار کر سکتے ہیں. بلکہ الگ الگ انداز میں بات کریں اور کوئی ایسی بیس موبائل پر شدت اشتہار نہ ہونے دیں. اگلے بورے کی طرف پہنچ چکا ہوں. انگریزی میں مرکو کہتے ہیں, اردو میں کو کہتے ہیں شملا حضرات, اچھا ہوتے ہیں یہ ستمبر میں. تو آمدنی آپ کی بڑھ رہی ہے شملا حضرات, بلکہ آپ خود بھی سوچ رہے ہیں کہ میں اپنے آمدنی کو کس طرح بڑھاؤں. موقع مل رہا ہے آپ کو سفر کرنے کا بھی, تو آپ کوشش کریں اپنے لیے بیسس کا بنانے کی. جاب کے لحاظ سے اور آپ جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں یہ آپ اچھے طریقے سے نپٹ لینے سے اچھے طریقے سے کرتے نظر آتے ہیں اور آپ کامیاب نظر آتے ہیں. کیونکہ جو مشتری ہے یہ آپ کے دسویں خانے میں, مشتری جب دسویں خانے میں ہوتے انسان کو کامیابیاں نصیب ہوتی ہیں. آئیے اگلے برے کی طرف. میزان افراد کی طرف, میزان افراد وہاں پر کوئی مخصوص دن یہ نظر آتا ہے, بہت خوشی ہے اور بہت ہی کوئی اچھی بات ہونے والی ہے یا ہو چکی ہے. چاند آپ کے اپنے خانے میں, میں سوچ سے باتیں کر رہا ہوں. اور یہ جو چاند ہے یہ مشری کے ساتھ اس نے بڑی اچھی نظر بنائی ہوئی ہے, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ بہت ہی کوئی اچھا دن آج کا. کاروباری لحاظ سے, ذاتی لحاظ سے, دوسرے کے ساتھ تعلقات بھی بہت ہی اچھے رہیں گے. اور اس کے حوالے سے گھریلو سکون بھی اور خوشی ملتی نظر آتی ہے. تو اس طرح آج کا دن تو آپ کو خوشیوں کا دن ہے, کامیابی کا دن ہے. اور دوست احباب سے ملاقات کریں, ملاقاتیں ہوں گی لیکن انہیں شدت نہیں آنی چاہیے. اور آپ کی بڑی تعریف کی جا رہی ہے آج کے دن میں. آگے برج عقرب, آج وہ کشیدگی نظر آ رہی ہے آپ کے معاملہ, آپ کے موڈ میں. چنانچہ آپ بہتر سمجھیں گے اس بات کو کہ میں علیحدہ ہی آج در بدر اپنا دن گزاروں کسی سے ملے بغیر. عام افسران سے بھی ملاقات ہوتی نظر آتی ہے, ایک دور سے تارے یہ بتا رہے ہیں. آپ کے جو عام افسران ہیں ان سے ملاقات ہوتی نظر آتی ہے اور سب اعتبار لوگوں سے بھی ملاقات نظر آتی ہے اور سب جو ہے اس وجہ سے آپ کا موڈ بہت ہی اچھا رہے گا. لیکن آج بیس موبائل سے بات چیت سے بچیں گے کہ آپ خود شدت ہے آپ میں بذات خود. اور آج اگر کسی سے آپ نے بات چیت شروع کی تو اس میں شدت آ جائے گی بات چیت میں اور ہاں وہاں بدمزگی بنے گی. تو بات چیت میں ذرا بڑی نرمی سے خوشگوار طریقے سے بات چیت کریں اور اس میں شدت نہ پیدا ہونے دیں. مریض جو ہے وہ آپ کے اپنے خانے میں آیا ہوا ہے,
اکبی حضرات, تو وہ آپ کی مدد کر رہا ہے, جو کچھ آپ چاہتے ہیں وہ آپ کر لیں گے. اور آج اپنے مالی معاملات پر بھی نظر رکھیں. اگلا پورا جو ہے میرے سامنے کوسی حضرت کا آ گیا. کوسی حضرات, جو سب آپ سے اور عام لوگوں سے آپ کے جو تعلقات ہیں وہ بڑے اچھے نظر آ رہے ہیں آج کے دن, اور بڑی آپ کے دوستوں سے میرے ملاب سے اٹھان رہے گی. جس حلقے میں آپ کام کرتے ہیں, جس حلقے میں آپ رہتے ہیں, اس حلقے میں کسی نئے شخص سے آپ کے تعلقات بڑھ جائیں گے, تعلقات مزید اچھے ہو جائیں گے اس شخص سے. اور آج بحث مباحثے سے ذرا سیاست کے حوالے سے, مذہب کے معاملات میں, سیاست کے معاملات میں بحث مباحثے سے ہر ساتھ بحث مباحثے سے ہر سلوک بچے, ورنہ یہ معاملہ شدت اختیار کر جائے گا باتوں باتوں میں اور بڑی بدمزگی بنے گی. آپ جو کچھ بھی چاہتے ہیں مریض آپ کی مدد کر رہے ہیں, اور اپنے جو آپ کے مالی معاملات ہیں ان پر نظر رکھیں. اگلا پورا جا کے کہ جدی آپ کو بہت اچھا موڈ ہے جدی حضرات, اور لوگ بھی آپ کو بہت توجہ دے رہے ہیں, اور آپ کا موڈ اچھا ہو جائے گا. لیکن ایک منفی پلانٹ کو ایک منفی بات بھی بھائی پڑی ہے جدی حضرات, آپ کے اگر کوئی پرائیویٹ لائف ہے, آپ کی در پردہ اگر کوئی زندگی ہے, در پردہ آپ کا کوئی شغل ہے, تو اسے بچائیں, ورنہ وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا, اور اس سے آپ کے لیے بڑی نازک صورتحال پیدا ہو جائے گی. تو آپ اپنی پرائیویٹ لائف کا سوچیں اور اس کو بچائیں. اس سلسلے میں ضرور زیادہ توجہ دیں. آج کے دن آپ کو آپ کے حوالے سے ملازمت کے حوالے سے بڑے اچھے موقع ملنے والے ہیں. صحت آپ کی ماشاءاللہ بہت اچھی رہے گی, اور صحت بلکہ بہتر ہوتی جا رہی ہے. خطرے اس بات کا ہے کہ آج آپ کے جذبات بہت زیادہ شدت میں ہیں, چنانچہ آج آپ کسی سے بحث مباحثے سے بچیں, کیونکہ جذبات شدت میں ہوں تو بات بڑھ جاتی ہے. اور اپنی پرائیویٹ لائف جو ہے اس پر بجائے کسی سے بات چیت کرنے کے اپنی پرائیویٹ لائف پر ذرا نظر رکھیں اور دھیان دیں. آئیے میں دلوی حضرات کی طرف آتا ہوں. دلوی حضرات, آج آپ اپنے موجودہ صورتحال سے کچھ بور ہیں, بور کافی جو ہے اس سے آپ بور ہو رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں میں کہ ادھر گھومنے پھرنے نکلنے جاؤں, اور آپ چاہتے ہیں کہ کوئی اگر سفر کا موقع مل جائے تو سفر کریں, اور بہتر یہ ہوگا کہ آپ آج آپ لوگوں سے کوشش کریں, لوگوں سے بات چیت کریں, زیادہ سے زیادہ سوشل لائف میں حصہ لیں. اور پھر میں ایک دفعہ کہوں گا کہ کسی سے بات چیت کرتے وقت اپنے جذبات پر قابو رکھیں, ورنہ گفتگو میں شدت آ جائے گی اور خامہ کی بدمزگی بنے گی. اور اگر کوئی آپ کو بحث مباحثہ میں مجبور کر رہے ہیں تو اس سے بچیں, بلکہ اپنی جو زندگی ہے اس میں تنظیم کا پہلو بڑا ضروری ہے. تنظیم پہلے آخری پوری پہ پہنچ چکا ہوں. آخری بورج کو کہتے ہیں اونٹ, اور یہ لوگ پیدا ہوتے ہیں مارچ میں. جو پچھلا بورج تھا دلوی ذات, یہ لوگ فروری سے پیدا ہوتے ہیں. اور یہ آپ کو اوپری افراد کی طرف سے جو مارچ میں پیدا ہوتے ہیں. آج جو مالی معاملات کے لحاظ سے کوئی بحث مباحثہ ہے, بات چیت ہوگی, اسے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا اس مالی بات چیت میں. اگر آپ کی خواہش ہے وراثت کو تقسیم کرنے کی, اگر آپ کے دل میں خواہش ہے تو اس کے بارے میں بات چیت کریں. اس کے لحاظ سے یہ
बहुत ही अच्छा दिन नजर आ रहा है। आप विरासत के पक्षियों के बारे में बात करें और उसके अलावा आप जो आपके दोस्त अहबाब के साथ तलकात है मेल मिलाप उसके उस लिहाज से भी आज बहुत ही अच्छा दिन आपके लिए। तो दोस्त अहबाब से मिले और जितना हो सके सोशल लाइफ में हिस्सा लें। तो इसके साथ ही आज का प्रोग्राम खत्म हुआ। तमाम बरूज के आज के दिन के हवाले से हालात आप तक पहुंचा दिए गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर गनी जावेद। नाज़रीन आपका भी इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह ने